ایک حمد کے چند اشعار پیش خدمت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی نبی الکریم. السلام علی خاتم النبیین. ادب سے سر جھکانے آ گئے ہم, ادب سے سر جھکانے آ گئے ہم, تیری محفل سجانے آ گئے ہم. ادب سے سر جھکانے آ گئے ہم, تیری محفل سجانے آ گئے ہم. بہت غافل رہے تاریکیوں میں, بہت غافل رہے تاریکیوں میں, نئی شمع جلانے آ گئے ہوں. بہت غافل رہے تاریکیوں میں, نئی شمع جلانے آ گئے ہم. بہت دشوار ہے جینے کی راہیں, بہت دشوار ہے جینے کی راہیں, انہیں آسان بنانے آ گئے ہم. انہیں آسان بنانے آ گئے ہم. حرم کو چھوڑ کر جائیں کہاں ہم, حرم کو چھوڑ کر جائیں کہاں ہم, تیری رحمت کو پانے آ گئے ہم. تیری رحمت کو پانے آ گئے ہم. گھرے محمود جب عالم غم میں, گھرے محمود جب عالم غم میں, سکون قلب پانے آ گئے ہم. گھرے محمود جب عالم غم میں, سکون قلب پانے آ گئے ہم. تیری محفل سجانے آ گئے ہم. محمود علی صاحب تلاوت کی نہیں ایک چھوٹی سی تلاوت کر دیتا ہوں. قرآن پاک کے 22 پارے میں 8 آیت کا تلاوت کرتا ہوں اور اس کا ترجمہ بھی سناتا ہوں آپ کو. تو عرض کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناکم من کل آیات عہد لکم الموت فیقول لولا اخرتنی الی اجل قریب واصدق وکن من الصالحین ولن يؤخر الله نفسا اذ جاء اجلها والله خبير بما تعملون. اللہ فرماتا ہے کہ جو میں نے مال آپ کو دیا ہے اس میں زکات خیرات صدقات دیتے رہیں, اور مرنے کے بعد یہ کام آپ کا بند ہو جائے گا, لیکن اس کا اجر و ثواب کو ہمیشہ ملے گا. وہ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. یاد میں رحمت دو عالم کی, ذکر خیر الانام کرتے ہیں. یاد میں رحمت دو عالم کی, ذکر خیر الانام کرتے ہیں. جب سے ہم نے یہ راہ پائی ہے, جب سے ہم نے یہ راہ پائی ہے,
ذکر ہم صبح و شام کرتے ہیں جب سے ہم نے یہ راہ پائی ہے ذکر ہم صبح و شام کرتے ہیں ان کے جلووں سے روشنی پھیلی ان کے جلووں سے روشنی پھیلی جن کا ہم اہتمام کرتے ہیں جن کا ہم اہتمام کرتے ہیں کوئی ثانی نہیں محمد کا کوئی ثانی نہیں محمد کا ان کا ہم ذکر عام کرتے ہیں یاد میں رحمت دو عالم کی ذکر خیر الانام کرتے ہیں جب بھی ہوتا ہے ذکر احمد کا جب بھی ہوتا ہے ذکر احمد کا ہم درود و سلام پڑھتے ہیں یاد میں رحمت دو عالم کی ذکر خیر الانام کرتے ہیں کیوں نہ محمود بھی ہو محو کلام کیوں نہ محمود بھی ہو محو کلام جب فرشتے سلام پڑھتے ہیں یاد میں رحمت دو عالم کی ذکر خیر الانام کرتے ہیں یاد میں رحمت دو عالم کی ذکر خیر الانام کرتے ہیں